ناظرین کرام، آج ہم آپ کی خدمت میں سیدنا حضرت خلیفۃ المسیح الخامس ایدہ اللہ تعالی بنصر العزیز کے دورہ برکینا فاسو میں یکم اور دو اپریل بمطابق جمعرات و جمعۃ المبارک کی مصروفیات کی بعض جھلکیاں پیش کر رہے ہیں۔ یکم اپریل سن 2004 بروز جمعرات دوپہر 2:35 پر واگا ڈوگو سے بوبو جلاسو کے لیے روانگی ہوئی۔ واگا ڈوگو سے بوبو جلاسو کا فاصلہ 365 کلومیٹر ہے اور پکی سڑک ہے۔ بوبو جلاسو میں اسلامک احمدیہ ریڈیو اسٹیشن قائم ہے جس کی رینج 50 کلومیٹر تک ہے۔ شام 7:45 حضور انور ایدہ اللہ تعالی بوبو جلاسو پہنچے۔ بوبو جلاسو میں ران ہوٹل میں حضور انور اور وفد کے ممبران کی رہائش کا انتظام کیا گیا تھا۔ یہاں پر مبلغ سلسلہ مکرم شکیل احمد صدیقی صاحب، صدر صاحب جماعت زونو سالف صاحب، مجلس نصرت جہاں کے ڈاکٹر مکرم ذوالفقار صاحب، صدر مجلس انصار اللہ، قائد مجلس قدام الحمدیہ اور دیگر جماعتی عہدیداران نے حضور انور کا استقبال کیا۔ بوبو جلاسو برکینا فاسو کا دوسرا بڑا شہر ہے۔ اس شہر میں جماعت کی دو مساجد ہیں۔ جماعت شہر کے مختلف حصوں میں پھیلی ہوئی ہے۔ بوبو جلاسو ریجن میں 30 سے زائد جماعتیں ہیں۔ ان تمام جماعتوں سے 3000 سے زائد احباب مرد و خواتین حضور انور ایدہ اللہ کو خوش آمدید کہنے کے لیے جماعت کے سینٹر میں موجود تھے۔ 7:30 حضور انور جب نماز مغرب و عشاء کی ادائیگی کے لیے احمدیہ مسجد بوبو جلاسو پہنچے تو وہاں ان موجود احباب جماعت نے والہانہ نعروں سے ہاتھ ہلا ہلا کر حضور انور ایدہ اللہ کا استقبال کیا۔ ہر چہرے پر خوشی و مسرت نمایاں تھی۔ سبھی احباب بے حد خوش تھے اور حضور انور کے چہرہ مبارک کو دیکھتے جاتے اور نعرہ تکبیر بلند کرتے تھے۔ بچیاں ترنم کے ساتھ استقبالیہ نغمے پڑھ رہی تھیں۔ بڑا ہی ایمان افروز اور روح پرور منظر تھا۔ حضور انور ایدہ اللہ ہاتھ ہلا ہلا کر سب کے محبت بھرے نعروں کا جواب دے رہے تھے۔ نماز مغرب و عشاء کی ادائیگی کے بعد حضور انور واپس اپنی جائے رہائش ران ہوٹل تشریف لے آئے۔ دو اپریل سن 2004 بروز جمعۃ المبارک دوپہر 1:00 حضور ایدہ اللہ نماز جمعہ کی ادائیگی کے لیے مسجد احمدیہ بوبو جلاسو تشریف لائے۔ حضور انور کا خطبہ جمعہ ٹیلی فون رابطے کے ذریعے MTA پر لائیو نشر ہوا۔ احمدیہ اسلامک ریڈیو بوبو جلاسو نے بھی اس خطبے کو لائیو نشر کیا۔ نماز جمعہ کے ساتھ حضور انور نے نماز عصر جمع کر کے پڑھائی۔ بسم الله
अस्पताल को झंडियों से खूब सजाया गया था। सभी अहबाब मर्द और जन और बच्चे अपनी खास ये तो नहीं कि एंटी सेंटर भी है और वाकई दुबासी का रिपोर्ट उसको
اس کو ان کو کیا کہتے ہیں ان کو انسائٹ کس طرح کیا ہے انہوں نے مسجد میں شیخس جانے میں دکھانے کے لیے کہ کون سی جگہ ہے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر حضرت امیر المومنین مرزا غلام احمد کی مرزا غلام احمد کی احمدیہ اسلام احمدیہ حضرت خلیفۃ المسیح الخامس نعرہ تکبیر لا الہ لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله لا إله لا إله إلا الله اللہ اکبر اللہ اکبر غلام احمد کی غلام احمد کی حضرت امیر المومنین حضرت امیر المومنین تکبیر اللہ لا الہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لا الہ لا الہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لا الہ لا الہ لا الہ الا اللہ لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله نعرہ تکبیر الله أكبر اللہ کا بندہ محمد کی احمد سے بیان خلیفہ سے قاتل میرا نام پوچھتے میں احمدی ہوں میرا نام پوچھتے میں احمد ہوں میرا نام پوچھتے میں احمدی ہوں میرا نام پوچھتے میں احمدی ہوں میرا نام پوچھو تو میں احمدی ہوں میرا نام پوچھو تو میں احمدی ہوں
Allah ka banda Muhammad ki ummati e Ahmad se bayat Khalifa se taati Khuda ki ibadati Rasulon ke nusirati Qiyam e shariati Khuda ki ishaati Mera kaam bu jodh mein Ahmad ho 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 Kaam bu jodh mein Allah ilaha illallah la ilaha illallah baroz e hashir sabhi tera saath chorenge karega ek wafa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah hazaron balki lakhon ilaaj ruhani magar hai rooh-e shifa la ilaha illallah la ilaha illallah jo funga jayega kaanon mein karega hashir baba la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha hua hai ukda kusha la ilaha illallah la ilaha illallah nare takbir nare takbir nare takbir ahmadiyya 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 burkina ahmadiyya cote d'ivoire Ahmadiyya Afrika, Ahmadiyya Azi, Ahmadiyya Amerika, Ahmadiyya Azi, Mere Takbir, Hazrat Amirul Mu'minin, Hazrat Amirul Mu'minin, Hazrat Amirul Mu'minin, Mirza Ghulam Ahmad Ki, Mirza Ghulam Ahmad Ki, Mere Anyogonte ekira nyomada Anyogonte ekira nyomada Anyogonte ekira nyomada Allah kira Muhammadu nyomada Anyogonte ekira nyomada Anyogonte ekira nyomada Abdal iwolode nyomada Anyogonte ekira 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 nyomada
Jamali Muhammadas kaham nisare ku chai Ali Muhammadas Ali Muhammadas Didam ba'ayni kalbu Didam ba'ayni kalbu Shunidam bagushihush Darhar makani dahi Jalali Muhammadas Jalali Muhammadas Echash ma'ira banki Bakhalqi khudadiham Yakat rahe zibahari Kamali Muhammadas Kamali Muhammadas Janu dilam fidai Jamali Muhammadas Jamali Muhammadas Janu dilam fidai Jamali Muhammadas Jamali Muhammadas Khakam nisar kuchai Ali Muhammadas Ali Muhammadas Nare takbir Nare takbir Mahadiyunana Masihu Mahudunana Bismillah
Ahmadiyya, Ghulam Ahmadiyya, Bismillah, Ahmadiyya, Ghulam Ahmadiyya, Bismillah, چھے بجے حضور ایدہ اللہ نے احمدیہ مسلم ہسپتال بوبو جلاسو کا معائنہ فرمایا اور لیبارٹری، وارڈ، کنسلٹنگ روم اور ہسپتال کے دیگر مختلف شعبہ جات دیکھے اور ڈاکٹر صاحب کو ہدایات سے نوازا جب حضور ایدہ اللہ تعالیٰ ہسپتال پہنچے تو ڈاکٹر ذوالفقار صاحب نے اپنے سٹاف کے ساتھ حضور انور کا استقبال کیا اور تعارف کرایا حضور انور نے سب کو شرف مصافحہ بخشا یہ ہے کیا جگہ کس کی ہے اچھا انہوں نے بہت خراب خستہ تھا پرانا پڑا ہوا تھا انہوں نے ٹھیک کر لیں کوئی کرایہ میں کرتے تھے تو ہم نے اس کو ٹھیک کر لیا 50 سال تک ہم کرایہ نہیں دے کر رہے 50 سال تک کرایہ پہ نہیں کریں گے اس عرصے میں کتنی گورنمنٹس آئی ہیں کوئی بھی نہیں آئی یہی آئی ہے نا اگر کسی گورنمنٹ کی پالیسی بدل جاتی ہے اور آپ سے یہ لے لیتے ہیں اور ریلوے ان کی بحال ہو جاتی ہے پھر کیا کریں گے یہ رہتا ہے یہ بڑی زمین یہاں پہ لے کے باہر اپنا اس وقت کیا کرنے لگے ہیں بنیاد کس چیز کی رکھنی ہے یہاں کچھ نہیں رکھنا پھر معائنہ ہی کرنا ہے وہ کہہ رہا تھا مجھے کہ یہاں کوئی بلڈنگ بنانی ہے بلڈنگ تو کسی جگہ بنانے کا کچھ ہی نہیں بنتی وہ کرائے میں کرتے رہیں اور اگر وہ لیں تو پھر وہ یکمشت واپس کریں گے قیمت ساری کی ساری اگر وہ واپس لیتے ہیں اچھا یہ مریض پڑا ہوا ہے کیا ہوا اس کو یہ کیا ہے وہ دیکھ کے دیکھ کے یہاں رکھنا پڑے یہ کیا ہے اچھا کیا کچھ ہے یہاں لیبارٹری کہاں ہے اسٹرلائزر کے اوپر رکھا ہوا ہے نیچے کیا پڑا اس کے اس کے اوپر رکھا ہوا ہے وہ خراب ہے اچھا یہ کیا ہے اچھا بچت کتنی ہے اسپتال کی ابھی تو سر اسٹرگل کر رہے ہیں کہاں لکھنا ہے
आओगे ना तो एक ही बात है, अंग्रेजी लिखो उर्दू लिखो। हाँ क्या तारीख है? नहीं टोटल इनकम आपने बताई है 7-8 सौ, तो बचत कितनी है? तो बचत कोई नहीं, 2002 में शुरू हुआ था। तो बाहर कितनी जल्दी ज़मीन मिल सकती है आपको? क्या वजह? किस जगह नई आबादी आ गई है? वागा की तरफ नहीं हो रही? अच्छा अल्ट्रासाउंड करते हैं, फिर क्यों घुमाई नहीं हो रही? कहाँ करेंगे सर्जरी? अच्छा फिर ले लिया, क्या बोली थी मंजूरी? डॉक्टर साहब से मशवरा करें ना, कितने में आ जाते हैं सामान? कितना? हाँ ऑपरेशन रूम का लाइट बाकी वो बाकी तो सीजर्स और फोर्स है, पर नाइफ और ये और वो जो है वो भी कहाँ से लाना पड़े? यहाँ नहीं मिलता वो? आपको मिल जाएगा। कितने कितने चाहिए होते हैं कोवेशन की? 4-5 पाँच? वो £2000 कहीं और काम आ जाएगा। और क्या चीज़ वहाँ से मिलेगी? इनका जाके देखें, इनको पता करें कि क्या चीज़ चाहिए ऑपरेशन करने के लिए। इनको डॉक्टर हैं तो 3 दिन में पता लग जाएगा, 15-20 दिन की जरूरत नहीं, खर्च करके जाएंगे। कितने दिन के लिए जाना चाहते हैं? अच्छा किसके पास जाएंगे? इनके पास क्या बनाया प्रोग्राम आपने? इसके पास जाना था? आपने कोई रब्ता किया हुआ थाना वालों से? आप इनके पास जाएँ हैं, सीधे असगुरे जाएँ, वहाँ छोड़ें और वहीं जो सीखना सिखाना है वहीं करें। अस्पताल के मुआयने से फारिग हो उसका पिछले 2 साल से हुजूर अनवर अय्यदहुल्लाह इस्लामिक अहमदिया रेडियो बोबो-दियोलासो के मुआयने के लिए तशरीफ ले गए। ये रेडियो स्टेशन बुर्किना फासो में 50 किलोमीटर से ज़ायद एरिया कवर करता है। ये इस तरह 1 मिलियन से ज़ायद लोगों तक अहमदियत का पैगाम इस रेडियो स्टेशन के ज़रिए पहुंच रहा है। ये रेडियो हर दिल अजीज और बेहद मकबूल है। बनाया हुआ है।
telephone bill started. Tab khul gaye hain sab dil jab aala ne bataya apne imam mahdi ko mazroor inne mata ya mazroor director mazroor inne mata ya mazroor yahan se nikalte us tarah se hamara फ्रांस से क्या बन के आते हैं प्रोग्राम ये आपके जो है उमर मुआज क्या नाम है ये तीन दिन यहाँ रहते हैं और तीन दिन वहाँ रहते हैं कितने दिन यहाँ रहते हैं नहीं माली भी जाते हैं आप हैं उन्हें खत में लिखा ना जो माली जाता हूँ कितने दिन के लिए जाते हैं 10 दिन अच्छा वहाँ 3 दिन लिखा हुआ 10 दिन लिखा हुआ था मैं समझा 3 दिन यहाँ फिर 3 दिन वहाँ तो सफ़र कितने घंटे का है की खिदमत में दरख्वास्त की हुजूर अपना कोई पैगाम लाइव रेडियो पर इनायत फरमाएं नूर अनवर ने दर्द-ए-दिल पैगाम दिया जो लाइव नशर हुआ ये भी तो ऐसा करें اسرائيل هو اذا كان القران قد سمح في हो गया अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू क्या नाम है इसका अहमदिया रेडियो इस्लामिक अहमदिया के सुनने वालों को ख़ास तौर पर अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू अल्लाह ताला सबको अपनी हिफाजत में रखे الحمد لله حضور خليفة المسيح الخامس أجده الله تعالى بالنسبة العزيز أكلم ربا فولي كي أكو أبي فولي نويا السلام عليكم يا أبو دي راديو إسلامي أحمد يا لمبا بلا جليمون على كأني ناو بلا جليمون دين جدي كافي ہے کس کے ساتھ اندر بیٹھ گئے آجا किस जुबान में किया था जमा आपने अच्छा आप भी इधर आ जाए ना अगर प्रोग्राम तो आपका होता है ये फ्रीक्वेंसी बनाता है और इससे फिर ये एम्पली करता है उसको होस्ट कर तो ये जो ए सी है इसके पर्दे में ढका होता है कि ठंड ना पहुँच जाए लोगों को ये क्या है
ये दीवार की गुलाई किसने की है आपने? ریڈیو اسٹیشن کے معائنے کے بعد حضور باہر تشریف لائے تو کوڈوگو کے ریجن کے چینما نامی گاؤں کے ایک مخلص دوست جن کا نام مسٹر ادریس تھا، حضور انور کی خدمت میں انہوں نے ایک چھڑی اور اپنا اکلوتا بیٹا پیش کیا۔ بیٹے کی عمر 25 سال ہے۔ والد کی خواہش ہے کہ اس کا بچہ جماعت کی خدمت کرے۔ اس شخص کے ذریعے کینما اور نابادودو میں احمدیت کا نفوذ ہوا ہے اور جماعتوں کا قیام عمل میں آیا ہے۔ یہ دوست اپنی بزرگی کی وجہ سے اپنے علاقے میں خاص عزت کی نگاہ سے دیکھے جاتے ہیں۔ ساڑھے 6 بجے حضور انور نے نماز مغرب و عشاء احمدیہ مسجد بوبو-دیولاسو میں جمع کر کے پڑھائیں۔ نمازوں کی ادائیگی کے بعد آئیوری کوسٹ سے آئے ہوئے معلم مکرم قاسم تورے صاحب نے اردو زبان میں نظم میرا نام پوچھو تو میں احمدی ہوں خوش الہانی سے پڑھ کر سنائی۔ قاسم تورے صاحب نے بڑے شوق سے خود اردو زبان سیکھی ہے اور بڑی خوش الہانی اور ترنم سے اردو زبان میں نظمیں پڑھتے ہیں۔ مسرور سے تاتی میرا نام پوچھو تو میں احمدی ہوں، میرا نام پوچھو تو میں احمدی ہوں، میرا نام پوچھو تو میں احمدی ہوں۔ وساوس رے زائل ہوئے مجھ سے زائل، یقین میرا کامل جنت میں داخل۔ بارام پوچھو تو میں احمدی ہوں، بارام پوچھو تو میں احمدی ہوں، بارام پوچھو تو میں احمدی ہوں، بارام پوچھو تو میں احمدی ہوں۔ میں کعبہ ہوں سب کا، آرام اپنے رب کا، تو مل جا جم کا تو ماوا رب کا۔ ابھی سلام پوچھو تو میں احمدی ہوں، ابھی سلام پوچھو تو میں احمدی ہوں، ابھی سلام پوچھو تو میں احمدی ہوں، ابھی سلام پوچھو تو میں احمدی ہوں۔ نعرہ تکبیر حضرت خلیفۃ المسیح الخامس زندہ باد، حضرت خلیفۃ المسیح الخامس زندہ باد۔ نعرہ تکبیر اللہ اکبر۔ انہوں نے خود اردو سیکھی ہے اپنی اور پھر پڑھ بھی لیتے، پڑھ لیتے ہیں تھوڑی تھوڑی پڑھ لیتے ہیں ماشاء اللہ۔ شخص نے اپنا ترک کر دیا تھا، ایک بیماری کی وجہ سے وصیت کر ہوئے تھے، بیماری کی وجہ سے رات کو آپ تشریف لائے اور ان کے سر پر ہاتھ لگائے، اس طرح بالکل جسم میں تندرستی آئی اور صبح گاؤں والوں کے پاس گیا اور ان کو یہ بتایا کہ
رات کو ہمارا خلیفہ تشریف لائے اور میرے لیے دعا کی باوجود کہ آپ سب کو پتا ہے کہ میں نے اپنا ترکہ بالکل تقسیم کر دی لیکن الحمدللہ انشاءاللہ میں جیتا رہوں گا اور تبلیغ کرتا جاؤں گا ہمارا ایک معلم ہے وہ میرے علاقے میں تھا واقعی مشہور وہ جہاں ہے وہ اس کی یہ چاہتے ہیں کہ ان کے لیے خاص دعا کرو ان کے سر پر ہاتھ ہاں جی یہاں ازمن وطرا اس وقت ہاں جی جماعت احمدیہ مالی کے معلم مکرم عثمان باکارا صاحب حضور انور سے معانقہ کا شرف حاصل کر رہے ہیں یہ معلم صاحب بہت بیمار ہو گئے تھے ڈاکٹروں نے انہیں لا علاج قرار دے دیا تھا انہوں نے سب عزیزوں کو بلا کر اپنا ترکہ ان میں تقسیم کر دیا اور اپنی موت کا انتظار کرنے لگے ایک روز رات خواب میں دیکھا کہ حضرت خلیفۃ المسیح الخامس سیدہ اللہ تعالیٰ بنصر العزیز تشریف لائے ہیں اور ان کے سر پر ہاتھ پھیرا ہے اور ان کی لمبی زندگی کے لیے دعا کی ہے یہ بیان کرتے ہیں کہ جب میں صبح اٹھا تو بیماری سے بہت حد تک افاقہ تھا چند دن کے اندر خدا تعالیٰ کے فضل سے یہ بالکل صحت مند ہو گئے اور بیماری کا کوئی نشان نہ رہا اب یہ دن رات خدمت دین میں مصروف ہیں اور کہتے ہیں کہ مجھے جماعت کی خاطر ہی یہ زندگی ملی ہے اس کے بعد حضور انور واپس اپنی قیام گاہ ران ہوٹل تشریف لے آئے رات 8 بجے حضور انور کے اعزاز میں جماعت احمدیہ بوبو جلاسو نے ایک عشائیے کا اہتمام کیا جس میں عمائدین شہر اور دیگر معزز مہمانوں نے بھی شرکت کی جن میں ہائی کمشنر آرٹ بشپ ملٹری کے ریجنل کمانڈر ریجنل اسسٹنٹ ڈائریکٹر پولیس ایک سینئر جج ریجنل ڈائریکٹر کسٹم اور افسر رابطہ خاص طور پر قابل ذکر ہیں Thank you.
عشائیے کے اختتام پر حضور انور موجود مہمانوں کے پاس تشریف لے گئے, ان سے تعارف حاصل کیا اور ان کے سر سے مصافحہ سے نوازا. دعا کے ساتھ یہ تقریب 9 بجے شب اختتام کر دیا. ہمارے یہی میزبان ہوئے نا, السلام علیکم.